وزیر اعظم عمران خان کے جاری کردہ نوجوان کامیاب پروگرام ملک میں لاکھوں نوجوانوں کو روزگار کے مواقع میسر کرے گا۔ اس پروگرام کے تحت پاکستانی شریعت کے حامل افراد اپنے کاروبار شروع کرنے کے لیے قرضے لے سکتے ہیں۔ نوجوان اپنے کاروبار کے لیے بینکوں سے 1,00,000 سے 50,00,000 تک کے قرضے حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ پروگرام 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نوجوانوں کو 1 سے 5 لاکھ تک کے قرضے شخصی ضمانت پر دیے جائیں گے، جن پر سود حکومت ادا کرے گی، اور قرض پر نقصانات پر راز تلفی کا بوجھ بھی خود حکومت وقت ادا کرے گی۔ جبکہ دوسرے درجے میں نوجوانوں کو 5,00,000 سے 50,00,000 تک کی رقم قرضے کے طور پر بینک اپنے حادثات کو مد نظر رکھتے ہوئے جاری کرے گا۔ درخواست فارم نیشنل بینک، بینک آف پنجاب اور بینک آف خیبر کی شاخوں اور ویب سائٹ سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کامیاب نوجوان پروگرام میں خواتین کا کوٹا 25% مقرر کیا گیا ہے۔ قرضوں کی درخواستوں کی پروسیسنگ 15 روز کے اندر مکمل کی جائے گی۔ اس پروگرام کے تحت نئے کاروبار کے علاوہ پہلے سے جاری کاروبار کی توسیع کے لیے بھی قرضے لیے جا سکتے ہیں۔